बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, यानी आप अंदाज़ा कीजिए जो स्टेट का बैंक है वो पूरे पाकिस्तान के मामलात को मैनेज करता है। अब आईएमएफ ने आपको अब जो हालिया हमें नाक की लकीरें निकलवा कर कर्जा दिया है, बिजली महंगी की है, हमारी तमाम चीज़ें सब कुछ आईएमएफ कंट्रोल कर रहा है, हमारी सांसें भी वो कंट्रोल कर रहा है। आप इमेजिन कर लें कि अब आईएमएफ ने जो आपको शर्त दी है, उनकी नई डिमांड आ गई है और उनकी एक नई शर्त सामने आ गई है कि अगर आपने उनके साथ चलना है, और उन्होंने डिमांड की है कि आपने अब स्टेट बैंक को मुकम्मल तौर पर हुकूमत से अलग कर दें, मुकम्मल तौर पर आज़ाद कर दें, और उसके बाद पॉलिसीज़ और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कही। लेकिन उसमें दो ही चीज़ें बड़ी अहम थी कि जो एक्सचेंज रेट है मार्केट का, उस पर अब हुकूमत का यानी पाकिस्तान का कोई इख्तियार नहीं होगा, उसको मार्केट की वैल्यू के मुताबिक चलने दें। ये इतनी ख़तरनाक सूरत हाल है, इतनी ज़्यादा ख़तरनाक है कि आप उसका अंदाज़ा यहाँ से लगा लें कि यानी इस वक्त जो मामलात हैं कि अगर आप इसको आज़ाद कर देते हैं स्टेट बैंक जो कि मुकम्मल तौर पर है, तो उसके बाद सरकार का इससे इख्तियार ही ख़त्म हो जाएगा। यानी पैसे लेने होंगे स्टेट बैंक को, चाहे आम आदमी कंट्रोल करे, वो ना वज़ीर आज़म के मातहत होगा, ना वो पाकिस्तान के मातहत होगा, ना वो किसी होगा, वो एक आज़ाद खुद मुख्तार इदारा होगा। यानी वो इतना जिसके पास खजाने की चाबी है। आप एक बात बताइए, आपके घर में जो खजाना का मालिक होता है, यानी जो वजीर खजाना के तौर पर काम करता है, जो कमाने वाला होता है, अगर उसको कोई कंट्रोल कर ले तो पूरे का पूरा घर का निज़ाम धर्म भरम हो जाता है। अब जो खजाना जहाँ से पैसे आने, जहाँ कलेक्शन होने, उसे किसको पैसे देने हैं, कितने देने हैं, स्टेट बैंक क्या करेगा क्या नहीं करेगा, उसकी पॉलिसी कितनी होगी, सूद कितना वो करेगा, ये सब कुछ हुकूमत तय करती है। जब हुकूमत का इख्तियार ही खत्म हो गया तो आप बताइए फिर इस सारी सूरत हाल के अंदर क्या करेगी हुकूमत। यानी वो पूरे का पूरा निज़ाम आईएमएफ के कंट्रोल में डायरेक्टली चला जाएगा। यानी अब आईएमएफ को, ये दुनिया की किसी भी ताकत को पाकिस्तान को कंट्रोल करने के लिए किसी हुकूमत को, पार्लियामेंट को, किसी चीज़ को कोई ज़रूरत नहीं है। वो डायरेक्टली सिर्फ और सिर्फ स्टेट बैंक को अगर मैनेज कर लेंगे तो समझो पूरे पाकिस्तान को उन्होंने मैनेज कर लिया। अब उन्होंने कहा कि जी आप इसको मुकम्मल तौर पर आज़ाद कर दें। दूसरा, एक्सचेंज रेट। एक्सचेंज रेट का क्या उन्होंने कहा? उन्होंने कहा कि आपने जो रेट रखना है वो मार्केट की वैल्यू के मुताबिक फौरी तौर पर लेकर आए, और एक हफ्ते में 1.2% यानी तकरीबन 1.25% से ज़्यादा इंटरेस्ट आप मार्केट के अंदर 5 डेज में नहीं कर सकते। यानी मिसाल के तौर पर आज जो इंटर बैंक का रेट है वो तकरीबन 283 रुपये है, और ओपन मार्केट के अंदर आप जानते हैं तकरीबन इस वक्त यानी कहीं पर 293 298 डॉलर ये इस तरह का निकल रहा है, और मार्केट के अंदर बैठा होता है सारे का सारा माफिया। जब आप अपना एक्सचेंज रेट इंटर बैंक की बजाय ओपन मार्केट में कर देंगे तो इससे सूरत हाल ये पैदा होगी मार्केट के मुताबिक कि मार्केट में बैठा हुआ माफिया, यानी वो किसी भी वक्त चाहेगा तो डॉलर को किसी भी तरीके से 25 रुपए ऊपर कर देगा, 40 रुपए। कैसे? जैसे मिसाल के तौर पर चीनी वाले जो होते हैं, वो शुगर मिल वाले, वो जब मिल बैठते हैं तो वो रातों रात 100 रुपया चीनी का रेट बढ़ा देते हैं, जखीरा कर लेते हैं। मार्केट के अंदर डॉलर की आप शॉर्टेज पैदा कर दें, आपके जी सेलिंग परचेजिंग बंद हो गई है, डॉलर की डिमांड होती है और आसमान के ऊपर रेट उसका चला जाए, वो एक रात में 25 रुपये बढ़ा दे। यानी वो जब चाहे अरबों डॉलर्स का मुनाफा कमा ले, माफिया के साथ मिलकर जो मर्जी कर ले। हुकूमत का ना इख्तियार होगा ना पाकिस्तान का इख्तियार होगा, मार्केट और फिर उसके बाद उसको मैनेज करने वाला जो स्टेट बैंक का इदारा है वो होगा। ये आप ये दूसरे और सादा अल्फाज में समझना चाहते हैं कि हम अपने हाथ काट कर आईएमएफ को दे रहे हैं कि भाई ये तू ले ले, अब जो तू करना करे। अमेरिका में क्या होता है? अमेरिका को चलाता है फेडरल रिजर्व। फेडरल रिजर्व असल में अमेरिका का वो इदारा है जिसको चंद ताकतवर खानदान चलाते हैं, यानी जो पूरी दुनिया का निज़ाम चलाते हैं, ताकतें वो कंट्रोल करते हैं। अब अगर अमेरिका ने एक डॉलर भी लेना हो तो वो नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? उसकी मर्जी नहीं होती, वो जब तक फेडरल रिजर्व की मर्जी के बगैर नहीं लेता। फेडरल रिजर्व बैंक उसको डॉलर छाप कर देता है और उससे सूद वसूल करता है। यानी एक आप मिसाल ले ले, चंद खानदान मिलकर उन्होंने एक बैंक बनाया, अमेरिका उस बैंक से पैसा लेता है और वो बैंक उनको सूद पर देता है, जितना वो छापता है उतने पैसे लेता है। ये औकात है और ये हमारे साथ करने जा रहे हैं।
یعنی آپ کے ہاتھ سے مکمل طور پر خزانہ کی چابی انہوں نے لے لی ہے کہ آج کے بعد آئی ایم ایف مینج کرے گا. اور آئی ایم ایف کے پیچھے بیٹھی ہوئی وہ جو وکی لیکس کے اندر یہ ساری چیزیں سامنے آئی تھی تو اس میں نمبر 1 کیا تھی کہ آئی ایم ایف کو بیٹھ کر امریکہ کی طاقتیں سی آئی اور سارے وہ کنٹرول کرتے ہیں. یعنی آپ یہ کام جب کرنے جا رہے ہیں تو امریکہ اب آپ کو ڈائریکٹلی اس کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو اپنی فوج بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ چاہے گا تو وہ کہے گا کہ ہم نے بجٹ, میں نے مثال کے طور پر آئی ایم ایف نے اس کو کہہ دیا, کل کو کہتا ہے جی اسٹیٹ بینک جی میں پیسے نہیں دیتا پاکستان کے کسی ادارے کو یا فلانے کو نہیں دیتا, اور حکومت کہتی جی ہم تو اختیار کو کر ہی نہیں سکتے اور یہ سارا کچھ بے بس ہے کیونکہ ہم نے اس کو انڈیپینڈنٹ کر دیا ہے. جب یہ سرکار کا بینک ہے, پاکستان کا بینک ہے, اسٹیٹ بینک, اس کا نام ہی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان, جب وہ سرکار کا بینک ہے, پاکستانیوں کا بینک ہے, تو آپ بتائیے ہم اس کو آزاد کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جی آپ اس کو آزاد کریں, اور پھر وہ اسٹیٹ بینک کا جو گورنر ہوگا وہ ہمیشہ سے وہی لگے گا جو بیرونی طاقتیں کہا کریں گی. یعنی جو آئی ایم ایف کہے گا وہ کہے گا جی یہ فلانا بندہ ہے, وہ فلانے بندہ, اچھا وہ کہیں گے ٹھیک ہے آپ نے مارکیٹ کے اندر سود اتنا بڑھا دینا بڑھا دو جی, کم کرنا ہے کر دو جی, یہ پالیسی لانی ہے لے کر آ جاؤ. جو اسٹیٹ بینک کہے گا وہی پالیسی ہوگی اور اس سے اختیار ختم ہو جائے گا. یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ آج کسی بھی طرح سے کسی بھی جگہ پر کوئی ایک شخص ہو, اس کو آپ کہہ دیں جس طرح پاکستان اور انڈیا کے اندر جب انگریز حکومت کرنے کے لیے آئے تھے تو انہوں نے وہاں پر اپنے لوکل لوگ رکھے ہوئے تھے اور وہ لوکل لوگ وہی کرتے تھے جو انگریز کہتے تھے, تو لہٰذا پھر الیکشن بھی ساتھ ہوتے رہتے تھے, چیزیں بھی ہوتی رہتی, لیکن سارا نظام انگریزوں کے ماتحت تھا. اسی طرح اب وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اس کو کنٹرول کریں. اب دنیا بدل گئی ہے, اب کنٹرول کیا جاتا ہے معیشت کے ذریعے. آپ کے ملک کے اندر بندے بٹھائے جاتے ہیں جو چیزوں کو مینج کرتے ہیں, خراب کرتے ہیں, کنگال کرتے ہیں, پھر اس کے بعد آئی ایم ایف کی انٹری ہوتی ہے, پھر آئی ایم ایف آپ کو کڑوی گولی دیتا رہتا. اب اصل میں انہوں نے ہمیں شرائط نہیں بتائی. اصل میں جو ایگریمنٹ ہوا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ اس کا پیپر ریلیز ہونا چاہیے, وہ سوشل میڈیا پر ڈالے, ویب سائٹ پر ڈالے, تاکہ ہر بندہ اس کو پڑھ سکے, اور پڑھنے کے بعد عوام سے ایک سروے کروایا جائے جو کہ بالکل ٹرانسپیرنٹ ہو کہ بھئی آیا ان شرائط کے اوپر. ظاہر سی بات ہے قرضہ تو عوام نے دینا ہے نا, تو عوام ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہمیں یہ شرائط ماننی ہے یا نہیں ماننی. تو عوام کو بتائیں کہ جی یہ شرائط آ رہی ہیں, اس کے بعد یہ مہنگائی ہوگی, آپ کو یہ برداشت کرنا پڑے گا, تو ہم قرضہ لیں. آپ ایک بات بتائیں, 75 سال سے جو قرض چڑھا ہے عوام نے لیا ہے یا عوام کے اوپر لگا ہے؟ جب عوام نے لیا نہیں, عوام کے اوپر پیسہ نہیں لگ رہا, لیکن ادا عوام کیوں کرے؟ یعنی یہ اسی طرح ہے کہ محلے کے اندر اگر ایک گھر قرض لے اور قرض کی جو قسط ہے وہ ادا سارا محلہ کرے, کیوں؟ وہ کہ ہم نے تو نہیں لیا. نہیں جی آپ نے نہیں لیا, کوئی مسئلہ نہیں, ہم نے تو لیا نا. تو اس ساری صورتحال میں آپ ایک بات بتائیے, عوام نے قرض لیا ہے, عوام تو ٹیکس دیتی ہے, اور ڈائریکٹ ٹیکس, اس کے علاوہ انڈائریکٹ ٹیکس. اب پراپرٹی کے اوپر آپ دیکھ لیں کتنا ٹیکس لگا ہے, نان فائلر کے اوپر یہ فلانا. اب آپ کو اتنے زیادہ پیسے پے کرنے پڑیں گے جس کی انتہا نہیں ہے. مارکیٹ کے اندر آلریڈی پراپرٹیز بک نہیں رہی, کوئی وہاں پر صورتحال ہی نہیں ہے, ڈیڈ پڑی ہوئی ہے پوری مارکیٹ. جب معاملات اس طرز کے آ رہے ہیں تو آپ بتائیے کہ ہم چیزیں کیسے مینج کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اصل میں جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے وہ کلیئرلی انڈیکیٹ ہمیں کر رہی ہے کہ حالات کس جانب جا رہے ہیں, حالات کیسے مینج ہو رہے ہیں, کیسے یہ معاملات چلیں گے. اب آئی ایم ایف آپ کا بل بناتا ہے, چاہے بجٹ کا ہو یا کوئی اور چیز ہو, یا آپ کے تمام اخراجات وہ بتائے گا. کل کو وہ کہے گا جی فلانے آپ نے گورنمنٹ ملازم نکالنے ہیں, فلانے ادارے میں سے اتنے لوگ نکالیں, فلانا یہ کام کریں, آپ کو کرنا پڑے گا. جب آپ دیکھیں کہ سعودی عرب, یو اے ای اور چائنا نے آپ کو پیسے کیوں دیے کہ آپ آئی ایم ایف سے لیں گے؟ کیونکہ وہ گارنٹی ہوتی ہے کہ آئی ایم ایف سے آپ دیکھیں, ہمیں انہوں نے جو پیسے دیے وہ صرف ریزرو کے لیے دیے ہیں, رکھوانے کے لیے دیے, ہم یوز نہیں کر سکتے. تو ان کو پتا ہے. اب مثال کے طور پر ایل این جی کا جو معاملہ ہے پاکستان میں, تو ایل این جی کے کنٹینرز کے لیے بڈنگ جو آئی ہے وہ تب آئی ہے جب آئی ایم ایف کا پیکیج آپ نے لیا ہے. تو آئی ایم ایف کا پیکیج لینے کا مطلب ہے کہ آپ نے سٹیبلٹی کے لیے چند مہینوں کے لیے معاملہ طے کیے. اب وہ جو سٹیبلٹی آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ ڈالر کا ریٹ اوپر جا رہا ہے, بجلی مہنگی ہو رہی ہے, کھانا پینا مہنگا ہو رہا ہے, چیزیں سب کچھ مہنگی ہو رہی ہیں, تمام کی تمام صورتحال ہے. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ریسٹورینٹس نے کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ لینا بند کر دیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے حالات نہیں ہیں, ہم تو نہیں لے سکتے, آپ نے جو کرنا کرے, ہم نہیں مینج کر سکتے, کیش دے. کیونکہ وہ اسے وہ بچنا چاہ رہے ہیں. دنیا کیش لیس ہوتی جا رہی ہے اور ہمارے یہاں پر یہ صورتحال ہے. اور اسی طرح کریم, اوبر اور یہ جو ڈرائیو والی گاڑیاں ہیں وہ بھی کہتی ہیں آپ سے پہلے پوچھیں کیش ہے, کیش کی رائڈ ہے,
کارڈ کے نہیں جی ہم نہیں لیں گے، حتیٰ کہ ان کو جلدی پیسے مل جاتے ہیں۔ تو یہ جو ساری کی ساری صورت حال ہے وہ پاکستان میں چلی، ہم دنیا سے 100 سال پیچھے جی رہے ہیں۔